बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इमरान एडवोकेट बात कर रहा हूँ। नाज़रीन, आज की वीडियो में मैं फैसलाबाद से तल्लुक़ रखता हूँ क्योंकि इलेक्शन का महीना चल रहा है। एक डेढ़ माह के बाद इलेक्शन है पाकिस्तान में, कौमी और सूबाई असम्बलियों के। तो आज थोड़ा सा फैसलाबाद के जो मेन हलके हैं, छोटी एक वीडियो छोटी मालूमात के लिए, जो यहाँ पे तब्दीलियाँ आ रही हैं, जो तहरीक इंसाफ को जब से दबाया गया है उसके बाद उसके जो उम्मीदवार पार्टियाँ छोड़ के गए हैं, उनकी जगह कौन से उम्मीदवार नए आए हैं, लोगों की वहाँ पे क्या राय है, और मुस्लिम लीग नून किन को मेन हलकों में टिकट्स जारी कर रही हैं, तो इस बारे में थोड़ी सी बात करेंगे। छोटी वीडियो होगी, मुख्तसर होगी। इंशाल्लाह मैं एक हलके के हिसाब से कोशिश करूँगा कि दरमियान में एक वीडियो जो है वो चढ़ाता रहूँ। मतलब फैसलाबाद में PP NA 102 है, वहाँ से जो फ़रख हबीब साहब थे, जो कि PTI के मेन जो थे सेक्रेटरी इत्तलात थे, उन्होंने जमात छोड़ी। उसके हलके में क्या चल रहा है, और एक सबसे बड़ा जो NA 95 एक्चुअली शहबाज शरीफ ने भी उस इजलास में पूछा था कि आसिम नज़ीर इस इजलास में क्यों नहीं आया टिकट के लिए। तो नज़ीर फैमिली एक तगड़ी फैमिली है। नज़ीर जो इनके वालिद थे, उस वक़्त से ये 1980s के दौर से ये इलेक्शन लड़ते आ रहे हैं और जीतते आ रहे हैं। बेशक इन्होंने बहुत सारी पार्टियाँ बदली हैं। उसके बाद NA 102 जो है, जो मैंने अभी बताया फ़रख हबीब का हलका था, वहाँ के लोगों में कंपेन चली हुई है कि हम खारजी उम्मीदवार को कबूल नहीं करेंगे। उसके बाद NA 103 में मारूफ गुलकार अबरारुल हक आ गए हैं, और PP 114 एक फैसलाबाद शहर का हलका है, वहाँ से मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवारों में लड़ाई शुरू हो गई है। वहाँ पे शेख यूसुफ साहब हैं उम्मीदवार, शेख एक इजाज़ साहब हैं, उसके बाद वहाँ से शफीक गुज्जर है। तो इस बारे में भी मुख्तसर सी बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं आसिम नज़ीर ने इस दफ़ा टिकट क्यों नहीं ली। वो बहुत मज़बूत उम्मीदवार थे NA 95 में। तो वो कुछ जो उनके ख़ानदानी मसाइल हैं, उनका एक भाई है शाह नज़ीर, जो कि पीपल्स पार्टी से MNA भी मुंतखब हुआ, MPA भी मुंतखब हुए थे। वो फाइनेंशियली सपोर्ट करते थे इलेक्शंस में इन सब भाइयों को। तो ख़ानदान की तरफ से ये था कि आसिम नज़ीर पर कि इस दफ़ा वो इलेक्शन नहीं लड़ेंगे। उन्होंने ये बात ढकी छुपी रखी, और जो पार्टी टिकट्स के लिए इन्होंने मीटिंग बुलाई थी नून लीग में, उसमें शहबाज शरीफ ने वाज़ेह तौर पर यह पूछा भी था कि आसिम नज़ीर NA 95 के लिए वहाँ पे क्यों नहीं आया। तो एंड पे जाके फिर आसिम नज़ीर से रब्ता हुआ तो उसने बताया कि मैं अपने इलाज के सिलसिले में बैरून मुल्क जा रहा हूँ, जबकि जो शाहिद नज़ीर हैं उनकी तरफ से इस दफ़ा शाहिद को फाइनेंशियली सपोर्ट से इनकार किया गया है, या उनके फैमिली मैटर्स ऐसे हैं। तो ये मुस्लिम लीग नून के लिए एक बड़ी सीट थी, अहम सीट थी, जो कि अगर आ जाते आसिम नज़ीर तो साही बरादरान जो वहाँ से इलेक्शन उनके मुकाबले में लड़ रहे हैं, उनके लिए ये एक मजबूत उम्मीदवार थे। अब इसके बाद पोजीशन जो अफजल शाही हैं उनकी बेहतर हो गई है उस हलके से आसिम नज़ीर के ना आने की वजह से। उसके बाद क्या हुआ कि जो PP 100 है 99 और 98, वहाँ से आज़ाद अली तबस्सम और शुएब अदरीस जो उम्मीदवार हैं, उनको ये कहा गया कि आप कागजात जमा करवाएं NA 95 से। अगर इन्होंने टिकट नहीं ली या ये अजलास में नहीं शिरकत की, तो उसमें शुएब अदरीस ने सुना है माजरत कर ली है कि मैं सूबाई हल्के से ही इलेक्शन लड़ूंगा, जबकि आज़ाद अली तबस्सम जो है वो उन्होंने अपने कागजात नामजदगी वहाँ से जमा करवा दिए हैं। लेकिन अगर ये दोनों वहाँ पे जमा करवाते हैं तो PP 98 और 99 जो है, वहाँ पर एक मसला खड़ा हो जाता है कि वहाँ से इलेक्शन में कौन इनकी जगह पे खड़ा होगा और किस तरह जो है मैनेज करेंगे। NA 102 से ख्वाजा मोहम्मद इस्लाम ने भी अपने कागजात नामजदगी जमा करवा दी हैं, और 2 सूबाई सीटों से भी करवाए हैं। एक बहुत मोतबर नाम है शहर का, साबिक MPA बहुत दफ़ा रह चुके हैं, सिटी सदर हैं वो मुस्लिम लीग नून के, और NA 102 से वो भी उम्मीदवार हैं टिकट के लिए मुस्लिम लीग नून की तरफ से। इसमें नाज़रीन, अगर आज़ाद अली तबस्सम PP 98 छोड़ के अगर वो ऊपर NA 95 में चले जाते हैं तो उस सीट पर भी फिर जोड़ पड़ेगा, और वहाँ पे सुना यह गया कि सीट एडजस्टमेंट में इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी की तरफ से
جو اجمل چیمہ امیدوار ہیں، سابق صوبائی وزیر بھی ہیں، اور ایڈوکیٹ فواد چودھری ہیں، وہ امیدوار ہیں، تو سیٹ ایڈجسٹمنٹ مسلم لیگ نون کے ساتھ پھر وہ مضبوط امیدوار ہیں، وہ وہاں سے کھڑے ہو سکتے ہیں۔ بات کرتے ہیں NA 102 کی، تو وہاں پہ پی ٹی آئی کی طرف سے چنگیز احمد خان کاکڑ ایڈوکیٹ ہیں، انہوں نے اپنے کاغذات نامزدگی جمع کروائے ہیں۔ اس کے بعد سینیٹر طارق چودھری ہیں، جہاں زیب امتیاز گل صاحب ہیں، لیکن سوشل میڈیا پہ یا جن کے اوپر والی جو قیادت ہے پی ٹی آئی کی، ان کے ساتھ روابط ہے، تو ایک زبردست قسم کی مہم چلی ہوئی ہے کہ ہم نے جو امپورٹڈ امیدوار ہے وہ ہم نے کھڑا نہیں کرنا۔ ہمیں تجربہ ہو چکا ہے 2013 میں فرق حبیب ہارے تھے، لیکن اس کے بعد حلقے میں نہیں آئے۔ اس کے بعد دوسرے الیکشن میں وہ جیتے تھے، انہوں نے حلقے کو بے یار و مددگار چھوڑ دیا تھا۔ تو مقامی کسی جو امیدوار ہے اس کو ٹکٹ دیا جائے۔ اگر کسی امپورٹڈ امیدوار کو ہم پر مسلط کیا گیا تو اس صورت میں ہم بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ ہم مسلم لیگ نون کو تو ووٹ نہیں دیں گے، لیکن اپنا ووٹ بھی کاسٹ کریں گے۔ تو یہ NA 102 میں یہ کشمکش چلی ہوئی ہے، جبکہ لمبی لائن ہے جنہوں نے کاغذات نامزدگی جمع کروائے ہیں اور پی ٹی آئی کی طرف سے وہ ٹکٹ کے خواہش مند ہیں۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں NA 103 کی۔ یہاں سے خرم شہزاد جو مسلم لیگ پی ٹی آئی کی طرف سے MNA تھے، اور جو پچھلے دنوں جن لوگوں نے جماعت چھوڑی ہے ان میں خرم شہزاد بھی شامل تھے۔ اس حلقے سے ایڈوکیٹ امجد ملک صاحب نے کاغذات جمع کرائے، ڈاکٹر حسن نے کروائے کاغذات جمع، علی سرفراز نے کاغذات جمع کروائے ہیں۔ تو مسلم لیگ نون کی طرف سے وہاں پر خواجہ اسلام بھی امیدوار ہیں۔ تو وہاں پہ ایک سین یہ ہوا ہے کہ انہوں نے بھی پی ٹی آئی چھوڑی ہے، جو معروف گلوکار ہیں ابرار الحق، آزاد حیثیت سے انہوں نے بھی وہاں پہ کاغذات جمع کروا دیے ہیں، اور شنید یہ ہے کہ پی ٹی آئی کی طرف سے ہی وہ امیدوار ہیں، ان کے کاغذات نامزدگی منظور ہو چکے ہیں۔ تو اس حلقے میں یہ کشمکش چل رہی ہے کہ وہاں پہ جو ابرار الحق ہیں اب وہ آ گئے ہیں، جبکہ پی ٹی آئی کی طرف سے ایک لمبی لائن ہے ٹکٹس لینے کے لیے امیدواروں کی، اور خرم شہزاد نے بھی آزاد حیثیت سے وہاں پر کاغذات نامزدگی جمع کروا دیے ہیں۔ اچھا، اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں PP 114۔ یہ شہر کا ایک مین حلقہ ہے، وہاں سے شیخ اعجاز اور شفیق گجر جو ہیں وہ امیدوار ہیں، لیکن اگر اوپر اس کا جو MNA کی سیٹ ہے وہاں پہ شیخ یوسف اگر سیٹ اپنی ٹکٹ لے لیتے ہیں مسلم لیگ نون کی طرف سے، میاں عبد المنان کو وہاں سے ٹکٹ نہیں دی جا رہی، تو وہاں پہ اگر شیخ یوسف اوپر MNA کی سیٹ پہ آ جاتے ہیں تو اس صورت میں پارٹی قیادت یہ نہیں چاہے گی کہ MNA بھی شیخ ہو اور MPA بھی شیخ نیچے ہو۔ اس صورت میں پھر جو ہے وہاں پہ مضبوط امیدوار جو ہیں وہ ہوں گے شفیق گجر صاحب، کیونکہ اس حلقے میں گجر برادری کافی تعداد میں موجود ہے، جبکہ شیخ برادری کی میجورٹی نہیں ہے۔ تو وہاں پہ پھر رسک نہیں لے گی مسلم لیگ نون کہ ہم اوپر بھی شیخ کھڑا کریں MNA اور نیچے بھی MPA جو ہیں کھڑا کریں۔ اس کے بعد جو شیخ اعجاز MPA کے امیدوار ہیں، انہوں نے PP 112 اور PP 118 میں بھی اپنے کاغذات جمع کروا دیے ہیں، جبکہ وہاں پر پہلے ہی جو مسلم لیگ نون کے ایک تگڑے امیدوار ہیں PP 112 میں منی خان موجود ہیں، اور PP 118 میں ملک رضا کی صورت میں امیدوار موجود ہیں، جو کہ سابق میئر فیصل آباد بھی رہ چکے ہیں۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ شیخ اعجاز صاحب کا مستقبل کیا ہوتا ہے۔ انہوں نے قیادت کی سوچ کو مد نظر رکھتے ہوئے ان لوگوں نے ایک دو اور حلقوں میں بھی جمع کروا دیے ہیں کہ اگر PP 114 میں یہ دونوں امیدوار جو ہیں یہ آپس میں مقابلے میں آ جاتے ہیں تو قیادت کو کسی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ شفیق گجر نے بھی 2 حلقوں میں اور جمع کروا دیے ہیں، شیخ یوسف نے شیخ اعجاز نے بھی کروا دیے ہیں کہ قیادت کسی امتحان میں نہ پڑ جائے۔ اگر ان کو ایڈجسٹ بھی کرنا ہے تو ایک کو اس حلقے میں کر دیں، اور 2 جو صوبائی حلقوں میں انہوں نے زیادہ اپنے کاغذات جمع کروائے ہیں تو ان کو بھی وہاں پر ایڈجسٹ کیا جا سکے۔ ابھی کاغذات کی جو کاغذات منظور ہو چکے ہیں، اس کے بعد اعتراضات کسی پہ لگتے ہیں کہ نہیں لگتے، میرا خیال 10 یا 12 جنوری کو
الاٹ ہو جانے ہیں، نشان جو ہیں جیسے بلہ ہے یا شیر ہے، تو اس کے بعد پھر پوزیشن واضح ہوگی کہ کون سا امیدوار ہے، کس کو کس حلقے میں ٹکٹ دیا گیا، اور اس کے بعد پھر فرداً فرداً ایک ایک امیدوار پہ ہم روشنی ڈالیں گے کہ یہاں سے امیدوار کون سا مضبوط ہے، برادری کون سی اس حلقے میں ہے، فلاحی کام کس نے کیے ہیں، لوکل امیدوار کون ہے. تو اس بارے میں پھر انشاءاللہ وقتاً فوقتاً میں ویڈیوز میں فیصل آباد کی حد تک آپ کو آگاہ کرتا رہوں گا. ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. اس کو شیئر بھی کریں اور چینل کو سبسکرائب بھی کریں. خدا حافظ.